मेरे नबी सवा अलबतन व सदर, मेरे नबी का सीना और पेट बराबर था, सब्तल कस, बिल्कुल ऐसे सीधा कद, बिल्कुल। और कभी जिंदगी भर पेट भर के खाना नहीं खाया, सुबह खाया शाम नहीं खाया, शाम खाया सुबह नहीं खाया, जानबूझ के। और जब खाया तो चंद लुक़मे। दकीक़ुल मसरबा, यहाँ बालों का तार था जो नाफ पे आके ख़त्म होता था, बाकी सारा जिस्म अनवर अल मुतजर्रद, चमकता हुआ जिस्म था, चमकता हुआ। रहबर राहा, यह हथेली कुशादा, शस्नल कफ़ैन वल क़दमैन, ये जगह और पाँव की ये जगह, इस पर गोश्त खूबसूरत मसीह अल क़दमैन, इस तरह था कि ये रगे नजर नहीं आती थी। और जो हिस्सा आपका कपड़ों से बाहर नजर आता वो नूर चमकता नजर आता था। और इज़ा ज़ाला क़लअन, आप पूरा कदम उठा के रखते थे, ये ऐसे नहीं चलते थे ऐसे, बल्कि आप पूरा ऐसे कदम उठाते थे पूरा। और युक़ारिबुल ख़ुता, कदम छोटा चाल में तेजी, ऐसे लंबे कदम नहीं उठाते थे, छोटा कदम लेकिन उसमें तेजी बहुत। यमशी तकफ़ियन, जरा कंधे झुका के चलते थे, अकड़ के जिंदगी भर नहीं चले, हमेशा यूं चलते थे, थोड़ी गर्दन भी झुकी हुई, थोड़े कंधे भी झुके हुए, और आजिज़ी, और हमेशा सलाम में पहल फरमाते थे, जिसको भी मिलते थे सलाम में पहल होती थी। और इतने आली अखलाक थे, कभी किसी को यूं करके नहीं बुलाया, हमेशा यूं करके इशारा करके, पूरे हाथ का इशारा करके बुलाया। और जब कभी आपको दाएं बाएं से कोई बुलाता या रसूल अल्लाह, तो अब यूं नहीं करते थे, और मैं यूं खड़ा हूं। मुझे फौजान कहते हैं मौलाना साहब तो मैं इतना ही करूंगा, जी फरमाइए क्या कहना। कोई इधर से होगा तो मैं कहूँगा हाँ जी बोलो क्या कहना है। पर अपने नबी के अखलाक देखो, यहाँ से हम किसी ने आपको बोला या रसूल अल्लाह, तो आप यूं नहीं करते थे, आप यूं करते थे, जी फरमाइए, पूरा उसको सीना देते थे। कोई इधर से बोला था या रसूल अल्लाह, तो आप यूं नहीं करते थे, आप पूरा ऐसे मुड़ते थे, फिर कहते थे जी फरमाइए, पूरा सीना देते थे उसको। और फिर कोई कहता आपसे बात करें तो आप यूं हो जाते थे, कोई आपसे बात करनी आप यूं हो जाते, जब तक वो बात खत्म नहीं करता था आप उसकी सुनते रहते थे। और जब किसी की बात सुनते थे तो बिल्कुल उसको चेहरा देते थे। आप तशरीफ ले जा रहे हैं मक्का छोड़ के मदीना, रास्ते में भूख लगी, राबिग एक खेमा देखा, वहां एक बूढ़ी औरत बैठी। आपने उनसे कहा माँ जी कुछ खाने को मिलेगा, पैसे देंगे। उसने कहा बेटा बारिश नहीं हुई, कुछ भी नहीं है, कहत है, खाने को भी नहीं है, पीने को भी नहीं है। तो एक बकरी खड़ी थी, बिल्कुल कमजोर, उसके जिस्म पर सिर्फ खाल थी। आपने कहा इस बकरी का दूध निकाल लूं? वो कहने लगी देख तो रहे हो इसके जिस्म पर तो सिवाय खाल कर है कुछ नहीं, कहाँ से निकालोगे? आप मुझे इजाजत दो। क्योंकि एक अजीब सा वाकया हो रहा है कि एक ऐसी बकरी से दूध निकालने की बात हो रही है जो चल भी नहीं सकती। तो बुढ़ी आपको ऐसे गौर से देखने लगी कि ये कौन है जो इस मरी हुई बकरी से दूध निकालना चाहता है। तो गौर से देख रहे, तो आप आंखों में समा गए। फिर उसने उसको बयान किया, आपने उस बकरी के थनों को पकड़ा तो लटक के नीचे आ गए, दूध से भर गए। तो अपने बड़े बर्तन में दूध निकाला, अपने तीनों साथियों को पिलाया, खुद भी पिया, फिर दोबारा दूध निकाल के बर्तन पूरा भर के उस बुढ़िया को दे दिया और आप चले गए। शाम को उसका खमेद आया अबू माबद, उन्हें कहा उम्मे माबद ये दूध कहां से? कहा इस बकरी। अब पागल है, ये तो चल नहीं सकती, इसका दूध कहां से आ गया? कहा एक नौजवान आया था, उसके हाथों में कोई तासीर थी, जादू था, जिससे ये दूध निकला है। वो कहने लगा इन्हें आती ली, बताओ वो कैसा था? शायद आपने कभी सुना ना हो अपने नबी का। सुनिए मैं बताना चाहता हूँ हमारे नबी कैसे थे। करअयतु रजुलन ज़ाहिर अल-वज़ाअ अबलज अल-वज्ह हसन अल-खल्क़ लम तु'इबहु सजला व लम तुज़रि बिही सअला वसीम क़सीम फ़ी ऐनैहि दअज फ़ी अशफ़ारिहि वतफ़ फ़ी सौतिहि सहल फ़ी लिह्यतिहि कसासा फ़ी उनुक़िहि सतअ अकहल अहवर अज़ज्ज अक़रन इन समत फ़अलैहि अल-वक़ार व इन तकल्लम फ़समाहु व अलाहु अल-बहा अजमलहु व अबहाहु मिन बईद व अहसनुहु व अहलाहु मिन क़रीब कअन्न मंतक़हु खरज़ात नज़्मिन यतहद्दरन फ़स्लुन ला हज़रा वला नज़रा लम तक़तहिम ऐनुन मिन क़िस्रिन वला तशनहु मिन तूलिन रबअतुन अंदर सलासा गुस्नुन बैन गुस्नैन। क्या अम्मा अल्फाज बोल गई, आज तक आलिम थक गया तर्जुमा करते हुए।
کہنے لگی میں تمہیں کیا بتاؤں، میں نے ایک شخص دیکھا، مجھے لگا جیسے 14ویں کا چاندی کپڑے پہن کے زمین پہ آ گیا، ظاہر الوضاء ابلج الوجه، چمکتا چہرہ۔ میں پورا آپ کو ایک اور حدیث بھی ساتھ جمع کر لیتا ہوں۔ عظیم الہامہ، خوبصورت سر، شدید و سواد الشعر، سیاہ کالے بال، عظیم الہامہ، سر خوبصورت گولائی میں، واسع الجبین، کھلا ماتھا، ازہر اللون، کلیوں جیسا خوبصورت رنگ چمکتا ہوا۔ پھول میں چمک تھوڑی ہو جاتی، کلی میں زیادہ ہوتی، کلیوں جیسا رنگ چمکتا ہوا۔ ازج الحواجب، یہ بڑے خوبصورت گول، آج کل کیسے یہ پر پینسلیں لگا کے بیچاریاں یہاں تک لے جاتی ہیں، وہ پھر پینسل کا رنگ اتر جاتا ہے، پھر اندر سے وہی عجیب و غریب نظر آنے لگتا ہے۔ تو میرے نبی کی اللہ نے ایسے خود بنا دی، ایسے پورے چلتی ہوئی یہاں تک آتی تھی، من غیر قرن، یہاں بال نہیں تھے، یہاں یہ جگہ خالی تھی۔ جن کے ہوتے ہیں وہ بیچاری یہاں سے نکال ہائے بھی کرتے ہیں، نکالتے بھی ہیں۔ من غیر قرن، یہاں بال نہیں تھے۔ بینما عرق یدرہ الغضب، یہاں ایک وین تھی، وین، جب آپ کو غصہ آتا تھا تو آپ غصے کو برداشت کرتے تھے، نکالتے نہیں تھے، برداشت کرتے، تو وہ یہاں ایسے حرکت کرنا شروع کر دیتی تھی، تو اس سے پتہ چلتا تھا کہ اللہ کے نبی غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ فی عینیہ داعج، آنکھ بڑی خوبصورت، موٹی، سیاہ، اشکل، لمبی، اہدب، یہ بال بڑے لمبے، اکحل، بغیر سرمے کے سرمہ لگا ہوا، انجل، ابرج، اہدب، احوج، ادعج، اکحل، یہ سب نام میرے نبی کی آنکھوں کے ہیں کہ اللہ نے ایسی خوبصورت آنکھ کائنات میں اور کسی کو نہیں تھی۔ حسین آنکھ تھی، اس میں باریک سرخ دھاریاں تھی، اور سیاہی سیاہ تھی، سفیدی سفید تھی۔ جب آپ آنکھ اٹھا کے کسی کو دیکھتے تھے، کوئی آپ کی آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا، سب ایسے ہو جاتے تھے۔ اس لیے میرے نبی یوں نہیں دیکھتے تھے، لوگ ایسے دیکھتے تھے۔ جل نظرہ الملاحظہ، ایسے جب کبھی آنکھ اٹھتی تھی پھر سب آپ کے سامنے یوں ہو جاتے تھے، کوئی آپ کے چہرے پہ نظر نہیں ڈال سکتا تھا۔ فی اشفارہ وطف، خوبصورت بال، اخنل عرنین، ناک تھوڑا سا یہاں سے اٹھا ہوا، یہاں سے باریک، لہو نور یعلوہ، یہاں نور نظر آتا تھا، سے چمکتا ہوا۔ ضلیع الفم، ہونٹ بڑے خوبصورت، کھلے ہوئے اور چوڑے منہ کے ساتھ۔ اشنب براق الثنایا، مفلج الاسنان، دانت ایسے گولائی میں خوبصورت چمکتے ہوئے، جب کبھی آپ مسکراتے آپ کے دانتوں کا نور دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آیا کرتا تھا۔ ایسے حسین دانت تھے ہمارے نبی کے کہ دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آتا تھا۔ یہ 4 دانتوں میں تھوڑا فاصلہ تھا، باریک سا فاصلہ تھا، اس میں سے ایسے روشنیاں نکلتی تھی آپ کے مسکراہٹ کے دوران۔ سہل الخدین، یہ گال آپ کے نہ ایسے نیچے کمزور ہوں، نہ ایسے ابھرے ہوئے کہ برے نظر آئیں۔ کف اللحیہ، داڑھی بڑی خوبصورت گھنی نیم گنگریالے، اور داڑھی میں سر میں 14 سفید بال تھے، اور ایک روایت میں 20 سفید بال تھے۔ اور کأنہ عنقہ جید دمیہ، اور آپ کی یہ گردن مبارک سراہی کی طرح لمبی اور خوبصورت گولائی میں، جیسے کسی نے کھڑ کے آپ کی گردن کو بنایا ہوا ہو۔ اور آواز میں جادو، فی صوتہ سحل، آواز میں جادو، آواز میں کشش، آواز میں گرفت۔ بعید ما بین المنکبین، چوڑی چھاتی، کھلی چھاتی۔ عریض الصدر، چوڑا سینہ۔ سواء البطن والصدر، سینہ اور پیٹ برابر۔ میں مدرسے کہتا ہوں، کتنے خواتین بھی مرد بھی، آپ سجے پاسے پیٹ کھبے پاسے، آپ کھبے پاس پیٹ کھبے پاسے، آپ سجے پاسے، دیکھتے ہیں وہ ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے، ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے۔ جو ہنستے میں پیٹ کرتا ہے، زبان سے نہیں، وہ پیٹ سے ہنسے گڑ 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 گڑ۔ تو میرے اللہ کو انتہائی ناپسند ہے، موٹا چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو۔ طفیل بن عامر ایک بڑے عرب سردار ہیں، وہ مکے میں آئے، لوگوں نے کہا ایک جادوگر ہے جس کو سناتا ہے اس کا ہو جاتا ہے، تو اس کے نہ سننا۔ انہیں ڈر کے اپنے کان میں روئی ڈال لی کہ میں سنتا ہی نہیں۔ طواف کر رہے تھے، آپ پہ نظر پڑی، آپ نماز پڑھ رہے تھے ایک طرف کھڑے ہو کر، تو نظر پڑی تو کھچ گیا دل، تو کہنے لگے من ہوا، یہ کون ہے؟ تو مکے والوں نے کہا ہوا یہ وہی جادوگر ہے۔ تو طفیل کہنے لگے میری جی میں آیا، تو اتنا بڑا سمجھدار آدمی ہے، یہ اتنا خوبصورت انسان میرے خیال میں جادوگر نہیں ہو سکتا، میں اس کی سنتا ہوں، اگر اچھی بات ہوگی تو لے لوں گا، غلط ہوگی چھوڑ دوں گا۔
تو طواف پورا کر کے آپ کے پاس آ کے بیٹھ گیا. آپ نے سلام پھیرا. طفیل کہنے لگا ما تقول یا محمد, کیا کہتے ہو محمد, کچھ سناؤ. تو آپ نے چند جملے بولے, ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له. تو تڑپ گئے. میرے آپ کے لیے کوئی کشش نہیں ان کلمات میں ترجمہ بھی کر دوں تو کوئی کشش نہیں, لیکن وہ عرب سمجھنے والے وہ کہنے لگا آیت فقط بلغنا قاموس البحر, ارے ذرا دوبارہ سنانا, تیرے ایک جملے نے 7 سمندر کا پانی پی لیا ہے. تو آپ نے دوبارہ سنایا, ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له. تو کہنے لگا مجھے کلمہ پڑھا دے, مجھے کلمہ پڑھا دے. آواز میں ایک کشش تھی, جو سنتا تھا وہ کھنچ جاتا تھا. خوبصورت آواز.